اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ گائے دیکھ رہے ہیں آپ، چولیس سنی گائے ہے، قد کاٹ بڑا زبردست، بلیک کلر کا تھن، ماشاءاللہ آپ چیک کریں، قد کاٹ بھی صحیح ہے۔ باقی مزید قد کاٹ جو ہے گائے کا، وہ آپ ویڈیو کال پہ چیک کر سکتے ہیں۔ دلبر بھائی کے ڈیرے پہ یہ گائے کھڑی ہے، اور بچہ ساتھ ہے، بچھڑا ہے، جو یہ بچھڑا تھا لیکن یہ مر گیا ہے، یہ بعد میں مرا ہے، ویڈیو پہلے بن گئی۔ تو بچھڑا جو ہے، یہ بچھڑا مر گیا ہے گائے کا، گائے کے نیچے اس وقت دودھ جو چل رہا ہے بھاڑے پہ، وہ 12 سے 13 لیٹر چل رہا ہے، دو ٹائم کا 12 لیٹر 13 لیٹر گائے دودھ دے رہی ہے اس وقت بھی۔ ماشاء اللہ گائے کا تھن چڑھا بڑا زبردست ہے، قد کاٹ بھی زبردست، پرنٹ بھی زبردست، آپ کے سامنے ہی ہے، چولیس سنی گائے ہے، اور پیچھے بچہ بھی چولیس سنی تھا، لیکن اب تو بچے کا بات کرنے کا فائدہ نہیں ہے، بچہ کیونکہ ساتھ نہیں ہے گائے کے، لیکن سکون کے ساتھ باڑے پہ 12-13 کے جی دودھ دے رہی ہے۔ نمبر دلبر بھائی کا سکرین کے اوپر چھوڑ دیا ہے، کوئی بھی دوست انٹرسٹڈ ہو گائے خرید لیں، اور بازار سے بچے لے کے 4-5 تو بچے تیار کر لیں، بہترین طریقہ ہے، دودھ بھی ماشاء اللہ 12-13 کے جی دودھ بھی کافی ہے، 4-5 بچے اگر آپ تیار کر جاتے ہیں تو سال کے اندر اندر آپ کا ایک فارم بن جائے گا، یہ اچھا طریقہ کار ہے۔ اور ویسے اگر ایک بچہ لگانا ہو تو ساتھ میں وہ بچہ بھی آپ لگا سکتے ہیں، لیکن ہم لوگ آپ کو وہ چیز دے رہے ہیں، بتا کے دے رہے ہیں۔ اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں دلبر بھائی، وہ 1,70,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، 1,70,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ بھی ہو جائے گا اس میں، باٹا ریٹ نہیں ہے، تازہ سوئی ہے، تقریباً آج اس کو 4-5 دن ہو چکے ہیں ڈلیور کیے ہوئے بھی، اور گائے کا ریکارڈ جو ہے وہ 14 کے جی کا تھا، لیکن حاضر موقع 12 کے جی 13 کے جی دودھ کر رہی ہے، جو آپ کو ملے گا۔ تو جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہوں، جن کو اچھی لگے، سمجھ آئے، تو آپ دلبر کے ساتھ رابطہ کریں، جانا چاہیں ان کے ڈیرے پہ بھی جا سکتے ہیں ہارون آباد سٹی میں، اور اگر آپ ویسے آن لائن خریداری کرنا چاہتے ہیں تو آن لائن بھی پورے پاکستان میں اس کی ڈلیوری کی سہولت ہے، گھر بیٹھ کے ڈیل کریں، ڈسکاؤنٹ کروائیں، اس کے بعد ایک بیانہ کر دیں، کچھ 4-5 چوائیاں چیک کر لیں ویڈیو کال پہ، بس آپ کو پیمنٹ اوکے کریں، مال آپ کے دروازے پہ پہنچ جائے گا۔ مزید ڈیٹیل آپ دلبر بھائی سے لیں، ویڈیو اچھی لگے لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کریں۔